چالیس لاکھ سے اوپر ہے یتیم بچوں کی تعداد جو مختلف اداروں کی جو سروے رپورٹس ہیں. اور معاشرے میں سے ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس طرح کے بچوں کی وہ کفالت کرے جس حد تک بھی وہ برداشت کر سکتا ہے. جس طرح ہم اپنے بچوں اور جگر گوشوں کے اوپر ہم خرچ کرتے ہیں, ان کی تعلیم پر, ان کی صحت پر, اور ان کے علاج معالجے پر, ان کو فسیلیٹیٹ کرنے پر, اسی طرح سے ہمارا دین بھی اس بات کا ہمیں درس دیتا ہے. ان کی اگر ہم کفالت کریں گے تو دنیا میں بھی ہمیں اطمینان اور سرخروئی ملے گی, اور آخرت میں تو اس کا اجر اللہ تعالیٰ ہمیں دے گا ہی دے گا. آئیے ہم مل کر, سب مل کر ان یتیم بچوں کی پرورش اور ان کی کفالت کا ذمہ جو ہے وہ اٹھائیں.